अस्सलामु अलैकुम। लो जी, अफ्तारी का टाइम होने वाला है, लेकिन हमारे पास गरम गरम खबरें आ गई हैं। वो हम आपको अफ्तारी से पहले ही इंशाल्लाह सुनाना चाहते हैं। पहली खबर तो सर ये है कि इमरान की बहन नौरीन गटर में गिर गई। जी सचमुच गटर में गिर गई। गरीबों के बच्चे भी गिरते हैं ना, तो वो भी गिर गई। और दूसरी खबर, इमरान की आज सर जी 8 जमानतें हो गई हैं। 8। एक बुशरा बीबी की भी हो गई है। लो जी, ऐ तो यूथियों वास्ते आज अच्छी खबर नहीं हैगी। और मंगल का तमाशा जारी है, डुगडुगी बज रही है, डुगडुगी बज रही है। ठीक है, वज़ीर आज़म दोहा में बिजनेसमैनों से मिल रहे हैं और इमरान खान को इंजेक्शन आँख के अंदर दोबारा लग गया है। और कितने लगने ने ए भी दस देंगे। और वज़ीर कानून इमरान की सेहत के बारे में क्या कह रहे हैं। अच्छा जी, पहले एक दिलचस्प जो है ना वीडियो वो बनाते हैं। कहते हैं जी मरीम नवाज़ ने रोज़ों में महंगाई को कंट्रोल करने के लिए बड़े ऐलानात किए हैं और लोगों को आर्डर जारी किए हैं कि ये करो, वो करो, ये करो। तो एक अभी मैं किसी वो सुन रहा था, किसी वीलागर का, बड़े वीलागर का सुन रहा था कि मरीम नवाज़ ने दर्जियों और नाइयों के लिए, दर्जियों और नाई कह लें या ब्यूटी पार्लर ही कह लें, चले, उनके लिए जी रेट लिस्ट जारी की है। ये क्या रेट लिस्ट है, मैं तो खुद सुन के हैरान हो गया हूँ। मैं तो हुणे जाना अपनी जाके टेंड कराना। उन्होंने कहा है कि जनाब ये जो रेट लिस्ट है ना, ये दर्जी जो है ना, बड़े कपड़े की शलवार कमीज़ के सूट की सिलाई 900 रुपये लेगा और बच्चे की 450 रुपये लेगा। लो जी, ए तुसी अपने इलाके च नज़र मारना कि ताड़ा दर्जी कितने पैसे ले रहे, फिर वीडियो बना के हमें भेजो। और दूसरा जनाब, जो नाइयों के लिए है या पार्लर के लिए है, वैसे ये तो नाइयों के लिए हो सकता है, पार्लर के लिए नहीं हो सकता। उन्होंने कहा जी जेड़ा वड्डा बंदा है मेरे आला, वो अगर हजामत करावे तो 100 रुपया, 100 रुपया, तो अगर छोटा बच्चा करावे तो फिर 80 रुपये। ये सर जी रेट लिस्ट है, लगा हुआ है, जाके देखें आप देखें तो सही ये रेट लिस्ट। आप इसके ऊपर बताएं, अमल हो सकता है। आपके इलाके में दर्जी कितने पैसे ले रहा है और नाई कितने पैसे ले रहा है, तो फिर साढ़े नाल तुसी गल करना जी। यह दिलचस्प रेट सी जिहड़ा तुहानूं मैं दस दिता है। 100 रुपये तो वध नाई नूं नहीं देना। अच्छा, मरीम नवाज़ ने वैसे गरीब नाइयों और दर्जियों का ख्याल नहीं किया। इतना जो रेट कम कर दिया है, बताएं 450 रुपये में बच्चे का सूट कौन सिएगा। मेरा ख्याल है पिंड तो दर्जी भी नहीं सिएगा। इधर तो 4-4, 5-5 हज़ार रुपये लेते हैं हमसे। ये 500 रुपये तो हमसे ले लेते हैं। ये देखें 400, 500, इसमें 4 बाल है। तो आप कह रहे हैं कि जनाब अली 80 रुपया और 100 रुपया बस। ये बताएं जी, ज़रा दिलचस्प बताएं। चलें जी, आगे हैं जी, खबरों की तरफ आएँ जी। मंगल है, मंगल का डुगडुगी वाला तमाशा जारी है। जो मंगल वाली डुगडुगी है ना जी, उसका तमाशा जारी है। और उसमें उसी के अंदर ही इमरान की बहनें जनाब, वो एक वो नाला था, कंस्ट्रक्शन वगैरह हो रही थी, वो गुजर रही, सारे गुजर गए। तो जो नौरीन बीबी है वो गटर में गिर गई। फिर उनको फौरी तौर पे जनाब अली बुलाया गया और नौरीन बीबी ने कहा जी मुझे फरिश्तों ने बचा लिया है जी। ठीक है, मुझे गिराया है लेकिन उन फरिश्तों ने बचा लिया है, अल्लाह ना करे। यानी कि गरीबों के बच्चे गटरों में गिरते हैं तो बड़े भी गिर जाते हैं। ये होता है, वो उनकी उम्र का तकाजा है। मैं वैसे इसमें मजाक तो नहीं कर रहा, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। तो ये एक वाक़या हुआ है और जो मीडिया पे आ रहा है, तो इसलिए हम आप इसके जो है ना वो कर रहे हैं। अच्छा जी, इमरान की सारी बहनें वहाँ इकट्ठी हैं, रोज़ा खोलेंगे और फिर सहरी से पहले पहले पानी फेंक के इनको जुदा कर दिया जाएगा। ये हुकूमत की जनाब नरम पॉलिसी है, गरम पॉलिसी है, ड्रामा है हुकूमत का जो ये हुकूमत कर रही है। भी उनको लिखवा लो तो मिलने दो उनको।
اور عمران کی بہنیں جو ہے نا وہ کھل کے کہہ دیں کہ ہم کوئی سیاسی بیان نہیں کریں گی, ہمیں ملاقات کرنے دی جائے, تو ایک بہن جا کے مل لے. لیکن سر جی اے بھی کاروبار کر رہے ہیں تے عمران دے جڑے باہر پھر رہے ہیں وہ بھی کاروبار کر رہے ہیں, وہ نہیں چاہتے. کیوں, کیسے کاروبار کر رہے ہیں ابھی دیکھیں. ابھی صابر شاکر جو اس کا ویلاگ میں دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا اگر خان کو کچھ ہوا تو ذمہ دار عاصم منیر ہوگا. دیکھیں, خان کی آنکھ خراب ہو گئی ہے, ذمہ دار عاصم منیر ہے. خان کو بواسیر ہو گئی ہے, ذمہ دار عاصم منیر ہے. یار یہ کیا طریقہ ہے تمہاری, یہ کیا اپروچ ہے, یہ تمہاری غلط اپروچ ہے. صلح صفائی کی جب بھی بات ہوتی ہے آپ الٹی سیدھی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں نا, وہ اس وقت چیئرمین ہے گوہر. گوہر کہہ رہے جی کہ مجھے اطلاع دی تھی انہوں نے عمران خان کے معائنے کی, لیکن مجھے معائنہ کرنے کے بعد دی تھی اطلاع کہ ایسی جی عمران خان دی آنکھ دا ٹیکہ لان لگے جے. ٹھیک ہے, لیکن بہرحال پچھلی دفعہ اسی گوہر کو اجازت دی تھی کہ جاؤ آپ عمران کو ملو, تو علیمہ نے کہا تھا جو ادھر جائے گا اس کی ٹانگیں توڑ دیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ اپنا حال بھی تو دیکھیں, اپنا حال بھی تو دیکھیں. اگر آپ عاصم منیر کو ذہنی مریض کہیں گے اور پھر آپ کہیں گے کہ وہ سانو جناب جھولیاں بھر بھر کے چاول بھی دے وے تے کھانا بھی کھلائے, سموسے اور پکوڑے بھی دے, افطاریاں بھی کرائے, یہ ناممکن ہے. اپنا بغض اور دشمنی پہلے نکالو باہر, اپنے دل سے اپنی کینہ پروری نکالو. ٹھیک ہے, پھر یہ ہوگا جی. تو یہ جناب علی ہو رہا ہے, اور یہ جو وی لاگر ہے نا یہ صلح نہیں ہونے دیں گے عمران کی. ہم تو کہتے ہیں عمران خان صلح کرو, تو جاؤ جدھر جانا ہے جاؤ کرو صلح. لیکن یہ جو بیٹھے ہیں نا عمران ریاض, شہباز گل, یہ صابر شاکر, یہ نہیں ہونے دیں گے. انہوں دا کاروبار چل رہا ہوا ہے نا سر, ان کا کاروبار. یہ کہتے ہیں عمران نے ہمیں استعمال کیا, اب ہم عمران کو استعمال کریں گے. کوئی کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھ لیں. تو اگلی بڑی خبر بھی آپ کو اس کے ساتھ ہی دے دیں. آج عمران خان کی پرانی ضمانتیں جو تھیں وہ 8 ضمانتیں ہوئی ہیں, جس میں ایک بشرا بی بی کی بھی ہوئی ہے, اور یہ وہ اسپیشل کورٹ نے لی ہیں ضمانتیں جی. افضل مجوکا جو ہے نا انہوں نے اسپیشل کورٹ نے لے لی ہیں, اور یہ پی ٹی آئی والوں کے لیے مبارکباد ہے کہ انہوں نے جناب علی ضمانتیں لے لی ہیں. چلیں جی, اچھا ہے. جب ان کو ضمانتیں مل جاتی ہیں تو یہ کہتے ہیں عدالتیں ٹھیک ہیں, جب نہیں ملتی تو کہتے ہیں جی یہ کینگرو کورٹس نے ان کو عاصم منیر چلا رہا ہے, ان کو یہ چلا رہا ہے. تو جب ہو جاتی ہیں پھر بھی کہا کرو کہ عاصم منیر نے ضمانت کروا دی ہے, شکریہ عاصم منور, شکریہ, یہ بھی کہہ دیے کرو پھر. ٹھیک ہے نا. اچھا جی, ابھی وزیر قانون نے جناب تقریر کی ہے, اعظم وزیر تارڑ صاحب نے. انہوں نے کہا جی عمران نو ستیں خیرہ نے, اس کی صحت ٹھیک ہے, اس کی بینائی واپس آ گئی ہے, وہ ٹھیک ہے, اور اس کی ای سی جی کرائی گئی ہے, اس کو اس کی جناب ہر چیز نارمل آئی ہے, اس کی دل, گردے, کلیجے سب نارمل آیا ہے. چلے ہم کہہ دیتے ہیں بواسیر سمیت ہر چیز نارمل ہے جی. اللہ اس کو صحت دے, اللہ اس کو صحت دے. یہ افواہیں بھی خود یہ پھیلاتے ہیں سر, یہ خود ہی پھیلاتے ہیں. تو طبی معائنہ دیکھیں, آنکھ کا گیا تھا, انہوں نے حکومت نے پورا کرا دیا ہے. لیکن ہم بھی حکومت کو کہتے ہیں کہ ایک بہن کو اجازت دے دینی چاہیے تھی. ہم کوئی انتہا پسند نہیں ہے سر, ہم انتہا پسند نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ صورتحال ہے. آگے آئیں جی. تو جی جلدی گھر پہنچتے ہیں اور کرکٹ کا میچ دیکھتے ہیں. بھائی آج انگلینڈ کے ساتھ ہمارا میچ ہے, اور یہ میچ ہم نے جیتنا ہے, ہر صورت میں جیتنا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ کتنا زور بازوئے قاتل میں ہے, ہم دیکھتے ہیں. اور آپ کا کیا خیال ہے, انگلینڈ بمقابلہ پاکستان کون جب بنے گا؟ اور آپ نے اگر مجھ سے انعام لینا ہے تو بتا دیں میچ کون جیتے گا, بتا دیں. نمبر 2, مین آف دی میچ کون ہوگا, بتا دیں. سب سے زیادہ وکٹیں کون لے گا. یہ اگر آپ کے تینوں سوال ٹھیک ہوئے نا, 1000 روپے کا فوری طور پہ آپ کو بیلنس کرا دیا جائے گا, جس کے بھی ٹھیک ہوئے. لیکن آپ نے 6 بجے تک, یہ ویڈیو آنے کے فوراً بعد آپ نے واٹس ایپ پہ میسج کر دینا ہے 03004725
5752 پہ آپ نے میسج کر دینا ہے اور پھر ہم آپ کو انعامات دیں گے انشاءاللہ تعالی. 6 بجے کے بعد والا نہیں, 6 بجے کے بعد والا نہیں. یعنی کہ آپ کے پاس یہ ویڈیو سن کے 15 منٹ کا ٹائم ہے, یہ ذہن میں رکھ لیں, ٹھیک ہے. اے نہیں کہ ادھا میچ ہو جائے تو تسی کہو جی اے تے گل نہیں نا, ٹھیک ہے. اور باقی جناب علی ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہے دوحہ میں کاروباری لوگوں سے مل رہے ہیں, دھڑلے سے مل رہے ہیں, بڑی سرمایہ کاری آ رہی ہے. کاش کہ پاکستان کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں, ٹھیک ہے جی. تو ملتے ہیں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. اے سارے دوست آئے نا جی, فراز صاحب میرے بہت پیارے دوست ہیں, اور ان کے ساتھ اب تو میں بوڑھا ہو گیا ہوں لیکن بچپن کٹھا گزرا ہے. یہ سارے ان کے دوست ہیں, ٹھیک ہے جی.